سے پہلے ہم حمد باری تعالیٰ پیش کر رہے تھے اور اب نعت شریف پیش کر رہے ہیں پنجابی میں، تو ہمارے لیے بڑی یہ عزت افزائی کی بات ہے کہ ہندوستان کے مشہور کلاسیکل سنگر استاد غلام مصطفیٰ خان تشریف لائے ہیں ہمیں سننے کے لیے. ہم ان کی اجازت چاہتے ہیں. مہربانی. سارے نبیاں دا نبی تو امام سونیا، سارے نبیاں دا نبی تو امام
Saga
کسی پر نہیں شیدا جب سامنے لایا وہ شبیہ شہ والا بے ساختہ اس وقت زبان سے میری نکلا مکھ چند بدل شاہ شانی Rega ma di da ni pa da ga ma pa da ma.